बदन का मंजर सुहाना याद, जो सैयद कलंदर सोरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हैं, आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ दुनिया से तशरीफ़ ले गए, वरना वो इस मंज़र का ज़िक्र तो वो किया करते थे। मैंने तो आँख खोली, अपने वालिद, अपने दादा, अपनी वालदा, अपने चचा, अपने भाइयों से इन हस्तियों का तज़किरा सुना, और मेरी खुशकिस्मती अभी मैं नवीद सोरवर्दी से और कर्नल कलीम साहब से ज़िक्र कर रहा था क़िबला हज़रत फैज़ अहमद सोरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह का। मुझे उनकी मौयत में बैठने का शर्फ़ हासिल हुआ, उनसे मुलाकात का शर्फ़ हासिल हुआ। तो मैं उनसे कह रहा था कि उनकी शख्सियत में एक सहर था, जो भी आता तो बड़े इरादों के साथ था, लेकिन जब आप बोलते थे तो वो खामोश हो जाता था कि अब मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं। ये सैयद फैज़ अहमद सोरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह की चूँकि मैंने महफ़िल अटेंड की, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। जिन लोगों ने सैयद कलंदर अली सोरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह की महफ़िल अटेंड की, उनके पास बैठते रहे, उनका क्या आलम होगा। आका तुम्हारी बज़्म का मंज़र सुहाना याद है। अब मैं अपने पीर व मुर्शिद की बात करूंगा इस शेर में। हम हज के लिए, उम्रे के लिए मदीना शरीफ पहुँचे, जब तकरीबन हम 13 लोग थे। हाजी शरीफ सोरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह, हाजी इब्राहिम सोरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह और भी इस तरह के बुज़ुर्ग साथ थे। तो वहाँ क़िबला हज़रत साहब को मदीना शरीफ में एक फ़ास्ट फूड रेस्टोरेंट है अलबेक, तो हज़रत साहब को वो पसंद था, और जब भी हम जाते तो हम वहाँ ज़रूर जाते थे। तो हम सब 13 के 13 लोग वहाँ पर चले गए। अब ज़रा इस शेर को इस मंज़र के साथ अटैच कीजिए। आका तेरी बज़्म का मंज़र सुहाना याद है, तेरा उठना बैठना और आना जाना याद है। बुज़ुर्ग साथ थे, उन सबको वहाँ कुर्सियों पर बिठाया और मुझे कहने लगे, सैयद शाहिद रसूल सोरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह, इस्माइल आओ मेरे साथ। वहाँ जाके लाइन में लगे, जहाँ हमसे पहले 120 लोग लगे हुए थे। 120 लोग पहले लाइन में लगे थे, लाइन में लगे रहे। फिर वहाँ ऑर्डर दिया। जब ऑर्डर बनकर आया तो 5 ट्रे थी जिनमें वो खाने पीने की अशिया रखी। तो हज़रत साहब ने, मैंने जल्दी से 3 ट्रे मैंने पकड़ ली, 2 हज़रत साहब ने इस तरह से ख़ुद उठाई और उठा के तो वहाँ जहाँ मुरीद बैठे थे वहाँ लेकर आए। कसम खा के कहता हूँ, मैंने ऐसा पीर आज तक नहीं देखा जो खुद ट्रे उठा कर अपने मुरीदों के पास खाने की अशिया लेकर जाए। हर खानका में ये देखा है कि पीर साहब और उनके साथी किसी एयर कंडीशन कमरे में या किसी ऊंची जगह पर अलहदा बैठे होते हैं और उनकी वहीं खिदमत की जाती है। ये कैसा आस्ताना है कि पीर खुद ट्रे उठा के खाने की अशिया लेकर जा रहा है। और फिर अगली मज़े की बात सुनिए। अब हज़रत साहब को पता था कि मेरे साथ कुछ बुज़ुर्ग हैं। आप यकीन कीजिए, चिकन पीस पकड़ते, उसकी बोटियाँ ऐसे तोड़ के तो कभी हाजी शरीफ साहब के आगे कर देते, कभी हाजी इब्राहिम साहब के आगे कर देते। तो हाजी शरीफ साहब रहमतुल्लाह अलैह बावाज़ बुलंद रो पड़े, कहने लगे, सरकार ऐसे भी पीर होते हैं कि जो मुरीदों को बोटियां तोड़ के खिलाएं? हमने तो आज तक ऐसा देखा नहीं। अब ज़रा मंज़र याद कीजिए कि आका तुम्हारी बज़्म का मंज़र सुहाना याद है, तेरा उठना बैठना और आना जाना याद है। ज़रा पीर खाने का तसव्वुर कीजिए। जब कभी हमें पीर खाने में ऊपर बाज़ कोई मीटिंग होती थी या थोड़ी देर के लिए आना, तो यकीन कीजिए हज़रत साहब ने अंदर जाना, 1 मिनट के अंदर ट्रे उठा के लानी कभी। और आपकी एक आदत थी कि जब भी खाना शुरू करते पानी सबको खुद डाल के देते थे। देखे ना, आका तेरी बज़्म का मंज़र सुहाना याद है, तेरा उठना बैठना और आना जाना याद है। और सैयद
कलंदर अली सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह की जो महफिल होती थी उसमें किसी को इतनी जुर्रत नहीं होती थी कि वो बड़बड़ा के बोले या कोई नारा लगाता था ना, जब कोई इस तरह से कोई पंजाबी में कहते हैं ढाई मार के रोना, जब इस तरह से कोई आवाज़ नात के दौरान बुलंद करता था तो हज़रत साहब फरमाते थे इन्हें चुक के बाहर सटे आओ। जो ज़ब्त नहीं कर सकता वो कैसा मुरीद है, कहते इसे बाहर फेंको, यानी खामोशी से सुनो। अब शायर क्या लिखता है, खामोशी ऐसी कि जिस पर 100,000 जाँ फिदा। हाजी शरीफ साहब रहमतुल्लाह अलैह, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा शर्फ हासिल है उनके पास बैठने का, वो फरमाया करते थे कि हम सब ऐसे मुंह की तरफ देख रहे होते थे कि हज़रत साहब की ज़ियारत कर रहे थे, चेहरे की तरफ देख रहे होते थे, ज़ियारत कर रहे होते थे, हज़रत साहब अपने काम में मगन होते। सैयद कलंदर अली सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह, अब ज़रा तवज्जो फरमाइए, हज़रत साहब कहीं तावीज़ लिख रहे हैं या कुछ तहरीर लिख रहे हैं, सारे मुरीद बैठे ऐसे मुँह की तरफ देख रहे हैं, तो हज़रत साहब लिखते लिखते एक दफ़ा ऐसे निगाह फेरते थे, सारी महफिल पे सुकून छा जाता था, बिल्कुल सारे ठंड पड़ जाती थी। खामोशी ऐसी कि जिस पे 100,000 जाँ फिदा और तकल्लम से दिलों का चैन पाना याद है। और ये चैन जो है ये सैयद फ़ैज़ अहमद सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह भी उनके तकल्लुम में भी था, और किबला हज़रत सैयद शाहिद रसूल सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के तकल्लुम में भी था। आप भी जब बात करते थे तो एक दफ़ा जो है ना वो कान जो है वो मुंतज़र हो जाते थे कि अब अगली बात क्या होगी। जाने क्या जादू भरा था उस निगाहे नाज में, एक नज़र से बज़्म को बेखुद बनाना याद है। गमज़दा जो आ गया हो गया वो शाद शाद। ये हाजी साहब बैठे हैं, ये मुझे किबला फ़ैज़ मियाँ साहब रहमतुल्लाह अलैह की महफ़िल का जिक्र करते थे कि हम आते थे बड़े इरादे लेके कि मैं हज़रत साहब को जाके ये भी बताऊंगा, मैं हज़रत साहब को जाके ये भी बताऊंगा, ये मसला भी बताऊंगा, लेकिन जब जाते थे ज़ुबान ही नहीं खुलती थी। वो जब बोलते थे तो किसी की आगे से फिर ज़ुबान ही नहीं खुलती थी। और उनकी शख्सियत में इतना सहर था कि हर कोई जितने भी मुरीद थे उनको अब्बा जी कहते थे, और वो भी अपनी औलाद की तरह प्यार करते थे। जाने क्या जादू भरा था उस निगाहे नाज में, एक नज़र से बज़्म को बेखुद बनाना याद है। गमज़दा जो आ गया हो गया वो शाद शाद, और तेरी गुफ्तार की एक एक अदा भी याद है। बहरे इरफां ही में रहते थे हमेशा गोताज़न, मारफत के जाम रिंदों को पिलाना याद है। मेरे वालिद मोहतरम कहते हैं कि मैं मियाँ मीर दरबार पर गया। आप जानते हैं कि जो सिलसिला सोहरवर्दिया है इसमें तसव्वुर शेख, जिसे मुराकबा भी कहते हैं, इसकी बड़ी अहमियत है। वो कहते हैं मैं मियाँ मीर गया, मैं मुराकबे में बैठा, मुराकबे के दौरान मैंने देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं। अभी मेरी निगाह कदमों से घुटनों तक पहुंची थी कि मेरी आंख खुल गई। अब ये जो आशिक लोग होते हैं ना, इनके लिए ज़ियारत जो होती है ना, ये एक अमृत है, ज़िंदगी है। हज़रत साहब वाला साहब कहते हैं मुझे इतनी परेशानी हुई कि मैं सिर्फ़ कदमों से घुटनों तक की ज़ियारत कर सका। मैं वहाँ से सीधा उठा तो सैयद कलंदर अली सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के पास आ गया। अब ज़रा सुने, शेर सुने क्या है। बहरे इरफां में ही रहते थे हमेशा गोताज़न, मारफत के जाम रिंदों को पिलाना याद है। कहते जैसे ही मैं पीर खाने में दाखिल हुआ फरमाने लगे सब्र करो सब्र करो। जो वज़न उठवाता है ना उसको पता होता है इसको कितना का वज़न ये उठा सकता है। अंदाज़ा कीजिए, मियाँ मीर से सीधे आए, बोलने नहीं दिया, आते ही रिंदों को जाम पिला दिया कि सब्र करो सब्र करो। और फिर था वजीफ़ा हर घड़ी हर लहजा उनका ज़िक्र शेख। मैं और नवीद रमज़ान सोहरवर्दी अक्सर एक बात करते हैं, हम जब कभी भी हाजी शरीफ साहब के पास, हाजी इब्राहीम साहब के पास, निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के पास, या इनके जो हम असर साथी हैं सूफ़ी फजल मान साहब के पास, इनके पास जब कभी भी बैठते थे सिर्फ 2-3 बातें होती हैं, या अपने पीर की, या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, या आला हज़रत की। ज़्यादा तज़किरा हम इनसे इनका ही सुनते थे। अब बहरे इरफां में ही रहते थे हमेशा गोताज़न, मारफत के जाम रिंदों को पिलाना याद है। था वजीफ़ा हर घड़ी हर लहजा उनका ज़िक्र शेख, शेख के गुन गाना। तवज्जो फरमाइए,
شیخ کے گن گانا اور خود کو چھپانا یاد ہے۔ حضرت صاحب نے کبھی اپنا آپ ظاہر نہیں کیا تھا۔ ایک دفعہ ایک فقیر آ گیا مانگنے والا، اس نے آ کے قلعہ گجر سنگھ میں اس نے آ کے دروازہ کھولا، اس نے کہا دو اللہ کے نام پہ۔ حضرت صاحب سامنے تخت پر بیٹھے تھے اور آپ کا ماشاءاللہ جمال اور جلال ایسا تھا کہ دیکھنے والا یہ سمجھتا تھا یہ کوئی جاگیردار ہے۔ سفید کپڑے ڈبی دار اوپر وہ رومال باندھا ہونا یا امامہ باندھا ہونا، شیروانی پہنی ہونی اور بڑے باروب انداز میں بیٹھنا۔ تو وہ آگے کہنے لگا دے اللہ کے نام پہ، تو حضرت صاحب مسکرا پڑے، کہنے لگے کیڑے اللہ دے نام تے؟ وہ بڑا جلال میں آیا، کہتا اللہ دو ہے۔ آپ نے فرمایا تیرے کردار سے تو یہی لگتا ہے، ایک میرا رب ہے جو مجھے بیٹھے کو دے رہا ہے، اور ایک تیرا رب ہے جس نے جگہ جگہ تجھے مانگنے پہ مجبور کیا ہے۔ اس کے رب سے مراد لالچ جس نے جگہ جگہ مانگنے پر مجبور کیا۔ اچھا وہ بھی کوئی صاحب نظر تھا، اس نے چمٹا مارا زمین پر، کہتا یا آج کچھ دیکھ لا تو یا دکھا دے پھر۔ حضرت صاحب نے فرمایا دکھا۔ اس نے کچھ پڑھنا شروع کیا تو جس تخت پہ حضرت صاحب بیٹھے تھے وہ ایسے ایسے ہلنا شروع ہو گیا۔ حضرت صاحب نے ایسے تخت پہ ہاتھ رکھا تو تخت وہیں جام ہو گیا۔ جیسے ہی حضرت صاحب نے ایسے نظر اٹھا کے اس کی طرف دیکھی تو وہ پیر خانے میں آج بھی وہ لوہے کا ایک بینچ موٹے موٹے پھٹے والا آپ نے دیکھا ہوگا، جیسے ہی اس کی طرف دیکھا وہ نیچے اور وہ بینچ اس کے اوپر۔ تو وہ اس نے کہا جی غلطی ہوگی منو معاف کر دیو، میں تو سمجھا کوئی جگیردار بیٹھے، منو نہیں سی پتا کہ اتنے اللہ والے بیٹھے۔ آپ کا انداز اتنا خوبصورت تھا کہ کبھی اپنا آپ ظاہر نہیں کیا تھا۔ میں کل ایک فقرہ پڑھا، بڑا اس سے محظوظ ہوا۔ آپ کی جو چشمان مبارک تھیں، جو آنکھیں تھیں، آپ کے جو کان تھے، ذرا ان کا مرتبہ سنیے۔ آپ کی جو چشمان تھیں یہ دور اور نزدیک بھی دیکھ لیتی تھیں، صرف یہ ارد گرد نہیں دور بھی دیکھ لیتی تھیں۔ ایک مرید کو کہنے لگے، فرمانے لگے آج تسی نماز چ سارا وقت کپڑیاں تے ہی لا دیتا، کدی میری شیروانی تے غور کرتے رہے، کدی اپنے کپڑیاں دی کلف تے غور کرتے رہے، کی لبیا تانوں کپڑیاں تے غور کرتے؟ جے یہی غور رب تے کرتے تو تانوں ثواب تے لبدا۔ نماز پڑھا رہے ہیں، امامت کروا رہے ہیں، اور مرید کیا سوچ رہا ہے پیچھے یہ بھی معلوم ہے۔ مرزا صاحب بڑے حضرت صاحب کے بڑے خوبصورت مرید، اور اس مرید کا آخری وقت کیسے آیا کہ باہر سے آئے تو صرف اتنا کہا ہائے سرکار، اور حضرت صاحب کے قدموں میں گرے اور جان دے دی۔ اندازہ کیجئے جس موت کی ہم تمنا کہتے ہیں کہ جاتے وقت تیرا دیدار ہو، تیرے قدموں میں موت آئے، ان کو ایسے اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا۔ ان کو فرمانے لگے کہ مرزا صاحب تہاڈا بیٹا داتا صاحب والی مسجد آج کل تراویاں پڑھا رہا، راتی میں چھت تے جا کے انہوں سنیا، پوریاں تراویاں صرف ایک باری سامنے انہوں لقمہ دینا پیا، انہیں بہت خوبصورت تراویاں پڑھائیاں۔ اندازہ کیجئے کہ چھت پہ سننے کہاں داتا صاحب اور کہاں قلعہ گجر سنگھ۔ آگے شاعر نے جو لکھا ہے شعر، بس چند اشعار اور تھا وظیفہ ہر گھڑی ہر لحظہ ان کا ذکر شیخ کے گن گانا اور خود کو چھپانا یاد ہے، ذکر حق سے سانس ایک خالی نہیں جانے دیا، طالبوں کے دل میں ذکر حق سنانا یاد ہے، تخت پر ہوتے جلوہ گر اور نگاہیں عرش پر، تخت پر ہوتے جلوہ گر اور نگاہیں عرش پر۔ حاجی شریف صاحب کے چھوٹے بھائی صوفی عبدالرشید، دو ہی بھائی تھے، اتنے بیمار ہوئے کہ ڈاکٹروں نے جواب دے دیا اسے گھر لے جاؤ اور دعا کرو۔ حاجی شریف صاحب آئے، جوں رونے لگے کہ برا حضرت صاحب کی بڑی ادائیں تھیں، آپ آرام سے اپنا کام کرتے رہے، وہ روتے رہے۔ جب تھوڑے سے نظر کی، فرمایا کی ہویا؟ تو وہ ہکلاتے ہوئے روتے ہوئے بولے ڈاکٹراں نے میرے بھرا نوں جواب دیتا۔ فرمانے لگے ڈاکٹراں نے جواب دیتا ہے نا، رب نے تو جواب نہیں دیتا۔ جا بازار جا، مٹی دا کجا لے کے آ تے املی لے کے آ۔ لو جو وہ اسی وقت گئے جا کے لے کے آئے، فرمایا اس کو گھر جا کے بھگو دو، یہ املی کا پانی صبح اسے پلانا، ساری زندگی بخار نہیں چڑھے گا۔
پچھلے دنوں چند ماہ پہلے صوفی عبدالرشید صاحب پردہ فرما گئے. ان کو کچھ 70 بیماریاں تھیں لیکن بخار نہیں کبھی چڑھا تھا. اللہ کے ولی نے کہہ دیا تھا کہ بخار نہیں چڑھے گا، دوبارہ کبھی بخار نہیں چڑھا. باقی پتہ نہیں کیا کیا ان کے بیماریاں تھیں. تخت پر ہوتے جلوہ گر و نگاہیں عرش پر، سائلوں کو آتے ہی مجدہ سنانا یاد ہے. ایک شخص آیا، یہ واقعہ پہلے بھی میں سنا چکا ہوں. ایک شخص پیر خانے میں داخل ہوا، قلعہ گجر سنگھ دروازہ کھولتے ہی بینچ پہ بیٹھ گیا. اب ذرا توجہ کیجئے اللہ کے ولی کی شان. فرمانے لگے دوستا تو جس کا مایا نا وہ ہو گیا. ذرا اندازہ کریں، آتے ہی بیٹھتے ہی اس کے پتہ نہیں کون تھا، اندر آتے ہی فرمایا تو جس کا مایا وہ ہو گیا. تسی بیٹھنا ہے بیٹھو، جانا ہے تو چلے جاؤ. اس نے دروازہ کھولا، باہر نکل گیا. اب سارے بڑے جیسے اب آپ بیٹھے ہیں ادھر آئے تو کوئی کہا جائے کہ جی تیرا کام ہو گیا اور وہ چلا جائے تو ایک تجسس تو ہوگا، ایک تجسس تو ہوگا کہ بھی یہ کیا ہوا. چند دن بعد وہ شخص دوبارہ آیا تو دوستوں نے مریدوں نے پوچھا کہ اس دن آپ آئے تھے تو کیا مسئلہ تھا. اس نے کہا میرے پڑوسیوں کا بچہ گم ہو گیا تھا تو مجھے کسی نے کہا کہ قلعہ گجر سنگھ میں شاہ صاحب سے آپ دعا کروائیں. میں یہاں آیا ہوں تو مجھے تو انہوں نے سنا بھی نہیں، آتے ہی کہہ دیا سائلوں کو آتے ہی مجدہ سنانا یاد ہے. آتے ہی کہہ دیا تیرا کام ہو گیا، تو جا، جانا تے جا. وہ کہتے میں نے جا کے پڑوسیوں سے پوچھا، وہ کہتے جی ساڑھا بچہ آ گیا ہے. میں نے بچے سے پوچھا کیسے آئے؟ کہتے میں بازار میں رو رہا تھا، ایک بابا جی آئے کہنے لگے تم فلاں کے بیٹے ہو؟ میں نے کہا ہاں. کہتے آؤ تمہیں گھر چھوڑ دوں، مجھے چھوڑ گئے. سائلوں کو آتے ہی مجدہ سنانا یاد ہے، غوث زماں ہے رتبہ تیرا، چہرہ انور رسول نما. شاعر نے شعر ایسے نہیں لکھے، کوئی نہ کوئی واقعہ ہے اس کے پیچھے. ایک محفل میں کسی نے پوچھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور جو تھا اس میں آپ کی مونچھیں مبارک، لب مبارک کہتے ہیں، وہ کیسی تھیں؟ فرمایا ایسی. فوراً اپنی طرف اشارہ کر کے فرمایا ایسی. اس کا مطلب یہ ہوا چہرہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق تھا. غوث زماں ہے رتبہ تیرا، چہرہ انور رسول نما، تیرے غلاموں کو تیرا فرما ابھی تک یاد ہے. دوستو ہم جس گھرانے سے وابستہ ہیں، میں نے اس کی صرف یہ چند جھلکیاں آپ کے سامنے پیش کی ہیں. اور حضرت صاحب سید قلندر علی سہروردی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے جس گھر کا ایک بندہ ہمارا مرید ہو جائے اس کا سارا خاندان ہماری نگاہ میں ہوتا ہے، سارا خاندان ہماری نگاہ میں ہوتا ہے. تو لہذا جس گھر سے ہم وابستہ ہیں یقین کیجئے کبھی وقت آئے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہم کیا ہیں اور ہمیں کیا بنا دیا اور کس گھر سے ہمیں وابستہ کر دیا. اللہ تعالی ہمیں اپنے پیر خانے سے، اپنے پیر و مرشد سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یاد رکھیے کہ یہ سلسلہ دن بہ دن بڑھ رہا ہے. اور ماشاءاللہ سید اویس عبدالرسول سہروردی دامت برکاتہم عالیہ ایک نوجوانی کی عمر میں جس خوبصورتی سے، ابھی تو بہت ساری باتیں کرنے کو دل کرتا ہے لیکن وقت بہت کم ہے. آخری بات یہ کہ سید قلندر علی سہروردی کے شخصیت میں جمال تھا، ہلکا سا جلال تھا. سید فیض احمد سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت میں جمال ہی جمال تھا. سید شاہد رسول سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت میں جمال بھی تھا، ہلکا سا جلال بھی تھا. اور اویس عبدالرسول دامت برکاتہم عالیہ کی شخصیت میں جمال بھی ہے، جلال بھی ہے. آپ لوگوں نے تو بچپن سے دیکھا ہے انہیں، آپ کو جمال کا بھی پتہ ہے، جلال کا بھی پتہ ہے. اس عمر میں اتنے بڑے سلسلے کی بھاگ دوڑ سنبھالنا اور خوبصورتی سے چلانا، بتائیں کو فرق نظر آیا؟ پہلے سے بہتری ہی نظر آئے گی انشاءاللہ آپ کو. اللہ تعالیٰ ان کا سایہ تا دیر قائم رکھے، باجی صاحبہ کا سایہ تا دیر ہم پہ قائم رکھے. ان کی بھی بہت دعائیں ہیں. اور سچ پوچھو تو ابھی تو فیض انہی کا چل رہا ہے. میں آپ کو سچی بات، اندر کی بات بتا دوں، ابھی فیض انہی کا چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے پیر سے، اپنے پیر خانے سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. فیضان قلندر جاری. سبحان اللہ، سبحان اللہ. فیضان قلندر، زوردار آواز میں فیضان قلندر انشاءاللہ.